امیر صاحبہ ہیں، ظاہر بات ہے کہ سابق کپتان، پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم کی اس وقت ورلڈ 11 میں سلیکٹ ہوئی ہیں۔ ثنا میر صاحبہ، کیا یہ ہر کلاس بیک گراؤنڈ کے ایک خاتون کو مسئلہ ہوتا ہے اسپورٹس کی فیلڈ میں اسپیشلی؟ آپ کی کیا آبزرویشن ہے؟ بالکل جی، سب سے پہلے تو مبارکباد دوں گی دونوں والد اور بیٹی کو، جنہوں نے مطلب اوبویسلی مل کے یہ ایک چیز کو اچیو کیا ہے۔ اور بڑی زبردست ہو رہی ہے اس لیے بھی ہے کیونکہ پاکستان کا جو ایک سوچ جاتی ہے باہر میں، نہ صرف ہماری عورتوں کے لیے بلکہ ہمارے مردوں کے لیے بھی، انٹرنیشنل میڈیا پہ جب نیوز جاتی ہے کہ جیسے بڑا ظلم کرتے ہیں سارے ہی آدمی، پر بڑے اچھے اچھے لوگ بھی موجود ہیں۔ اور میری بھی فیملی میں میرے والد کا رول یا میرے بھائی کا رول بڑا ہے۔ اسی طریقے سے یہ بچی کے جو والد ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑا دل کی اپنی بیٹی کو اس چیز کی اجازت دی ہے، کیونکہ اوبویسلی ہم لوگوں کے معاشرے میں ابھی بھی اجازت لی جاتی ہے۔ اور آئی تھنک یہ بڑا ایک زبردست میسج ہے کہ انہوں نے اپنی بیٹی پہ ٹرسٹ شو کیا، اور انشاءاللہ یہ بھی پاکستان کا نام روشن کر کے اس کا ہمارے ملک کا نام روشن کرے گی۔ اس وقت ہماری موجودہ کرکٹ ٹیم ہے، اس کے اندر خواتین جو آتی ہیں، اس کے اندر بھی اس طرح کی کہانیاں ہیں کہ خاندان سے پوری جدوجہد، معاشرے سے جدوجہد، ایک آن گوئنگ ایک اسٹرگل رہتی ہے خاتون کی؟ بالکل جی، ہماری تو بھری پڑی ہیں یہ اسٹوریز، پوری وومنس ٹیم کے اندر یہ اسٹوریز بھری پڑی ہیں، اور اس کے اندر ہم لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ اسی لیے ہمیشہ میں نے حقوق کی بات کی ہے اور کانٹریکٹس کی بات کی ہے، کیونکہ دیکھیں ایٹ دی اینڈ یہ بڑا ضروری ہے ایک فائنینشلی اس بندے کو سپورٹ کرنا۔ جیسے آپ شروع میں بھی بتا رہے تھے کہ اس کے مسئلے ہیں ابھی، تو بڑا ضروری ہے کہ ابھی اس بچی کو وہ سپورٹ دی جائے اس کے اس ٹائم پہ، گروئنگ ٹائم میں، کہ وہ اپنی نیوٹریشن کا دھیان کر سکے۔ صحیح، وہ اسی بات کے کہہ رہی تھی ثنا۔ عالیہ رشید صاحب، آپ یہ آپ سے